في تيريو وزنالي تاليو اساسات شانواز خاص يمكن كام بڑے والے جن کو پہلے سے کل ان سے کیمروں کے حج ہے جولیلالی کا پہلے میں نہیں تھا جائے جولیلالی Thank you.
Thank you.
Thank you.
Thank you.
Thank you.
آدمان حاضر ہے ایک بڑی زوردار اے اولاد سبائی تو فقط جیتو چوندو جھولے لال جنجا کیتا تیرا جے جھولے لال ارے ما منچ تے شروع کندس بابتانی فیملی اچے چارے جڑا بابتانی فیملی گوداوری بابتانی مدھو بابتانی جیشے بابتانی رجر پرتھم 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 چلو وٹھی جو سجا ٹائم پہ کھڑا کر دیے چلو اچھو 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 بجلانی اچھو بجلانی اچھو اچھو تو راجو آئے بجلانی اچھو بجلانی اچھو بجلانی اچھو بجلانی اچھو بجلانی اچھو بجلانی اچھو مسٹر پنجانی اچھو تو اچھو گئے مسٹر پیوانی اچھو اچھو بھائی فائن رجت جی کیا اچھا رجت اچھے بولو اچھا کیا تھا کئی کھانے ہلو ہیلو صاحب پہلی ہے لیلا گلوانی پشپا اور سیما اچھا بھائی آپ بھی ہوتے ہیں لاجے اچھے راجا راجا چکے ہر لال سبھی کو ہر لال سبھی کو ہر لال سبھی کو ہانے اسوٹ جہانگیر پری منگایا ہے جہانگیر پری پریزنٹ دلوانی اچھو ہے جڑی ہر لال سبھی کو کچن لال لالوانی مسٹر راج کمار واگوانی ہے تو راج کمار واگوانی بھوشن ماٹ پر کمل تو
ऐं तव्हां सभिनी खे ॾींदा 22 तारीख़ राति जो 9 बजे खां पोइ जहांगीरपुरीअ में सभु कंवरराम जो वॾो प्रोग्राम आहे जहांगीर वारो आहे के ब्लॉक में हिते गार्डन पिया आहिनि कंहिंखे खपे त उहो नोट करे थो सघे जय झूलेलाल Thank you.
يا
ऐसा शांति से बोलो प्लीज जय जुलेला
Thank you.
Thank you.
ਜਾਓ